बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोगों ने अभी तक लेटेस्ट टेक्सटाइल, क्लोथिंग और फैशन के रिलेटेड जो इनोवेशंस हैं उनको डिस्कस किया और उसके अलावा हमने इनोवेशन को डिस्कस किया। इनोवेशन करने के लिए प्रोडक्ट डेवलपमेंट करनी पड़ती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड ऑर्गेनाइजेशन। ये चैप्टर नंबर 2 है हमारी जो कोर्स बुक है, रेफरेंस बुक प्रोडक्ट डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट। उसके अंदर चैप्टर नंबर 2 है डेवलपमेंट प्रोसेस एंड ऑर्गेनाइजेशन। और इस चैप्टर से हम इसको टॉपिक को कंसल्ट कर सकते हैं। चैप्टर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहला हिस्सा जो है वो डेवलपमेंट प्रोसेस के मुतल्लिक है। इसमें ये बताया गया है कि डेवलपमेंट प्रोसेस क्या होता है, उसके क्या स्टेप्स होते हैं और किस तरीके से उसे किस सिचुएशन के अंदर परफॉर्म किया जाता है। और दूसरा हिस्सा ऑर्गेनाइजेशन के मुतल्लिक। तो आइए हम डेवलपमेंट प्रोसेस से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें ये मालूम होना चाहिए कि प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस क्या होता है। तो इसको हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, अ प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस इज द सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स और एक्टिविटीज दैट एन एंटरप्राइज एम्प्लॉयज टू कंसीव, डिज़ाइन एंड कमर्शलाइज अ प्रोडक्ट। इसका मतलब ये है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो कोई प्रोडक्ट का आइडिया कंसीव करना चाहती है, प्रोडक्ट को डिज़ाइन करना चाहती है और उसे कमर्शलाइज करना चाहती है, तो इस प्रोसेस के अंदर जो डिफरेंट स्टेप्स इस्तेमाल होंगे उन स्टेप्स को कंबाइंडली हम कहेंगे कि ये प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस है। अब मुख्तलिफ़ किस्म की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें मुख्तलिफ प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेसेस हो सकते हैं और इसी तरह से एक ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स को डिज़ाइन करने के लिए भी डिफरेंट प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेसेस हो सकते हैं। ये प्रोडक्ट के ऊपर और ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंडेंट है कि प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस क्या होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जेनेरिक प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस जो है वो क्या है। तो अगर हम जेनेरिक प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस को देखें तो इसके अंदर 6 स्टेप्स हैं। ये एक 6 स्टेप्स का प्रोसेस है। इसके अंदर सबसे पहला स्टेप जो है वो प्लानिंग है। दूसरा स्टेप कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट है। तीसरा स्टेप सिस्टम लेवल डिज़ाइन है। चौथा स्टेप डिटेल डिज़ाइन है। पांचवा स्टेप टेस्टिंग एंड रिफाइनमेंट है और छठा स्टेप प्रोडक्शन रैंप अप है। तो ये जो जेनेरिक प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस है वो 6 स्टेप्स प्रोसेस है। और ये जो 6 स्टेप्स प्रोसेस है इसमें अगर आप देखें तो हर स्टेप के बाद कोई ना कोई एक्टिविटी है। मिसाल के तौर पर हम प्लानिंग से शुरू करते हैं। जब भी हम कोई काम करते हैं तो सबसे पहला पार्ट उसको प्लान करना होता है। तो सबसे पहले हम प्लानिंग करते हैं और प्लानिंग के बाद उसकी जो हमने प्लान बनाया होता है उसकी कहीं ना कहीं से किसी रेलेवेंट फोरम से उसकी अप्रूवल लेते हैं। उसके बाद फिर हम कॉन्सेप्ट डेवलप करते हैं, यानी अपनी प्रोडक्ट को कंसेप्चुअली डेवलप करते हैं, फिजिकली डेवलप नहीं करते। उसका कॉन्सेप्ट क्रिएट करते हैं कि प्रोडक्ट क्या होगी, उसके करैक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, उसकी मार्केट क्या होगी। और फिर जो कॉन्सेप्ट हम बनाते हैं आमतौर पर वो एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स होते हैं और फिर उन कॉन्सेप्ट्स को किसी सर्टन लेवल की कमेटी के सामने प्रेजेंट किया जाता है और फिर वो कमेटी उन कॉन्सेप्ट्स को रिव्यू करके उनमें से कुछ कॉन्सेप्ट्स को फाइनलाइज करती है और ये डिसाइड करती है कि हमें इससे आगे जाना चाहिए या हमें इससे आगे नहीं जाना चाहिए। उसके बाद जब कॉन्सेप्ट फाइनल हो जाता है तो इस स्टेज के ऊपर समटाइम्स एक या समटाइम्स एक से ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स को सिलेक्ट कर लिया जाता है। तो जब कॉन्सेप्ट्स सिलेक्ट हो जाते हैं तो फिर हम उसको प्रोडक्ट का डिज़ाइन क्रिएट करते हैं। जब प्रोडक्ट का डिज़ाइन जब हम क्रिएट करते हैं तो फिर वहाँ पर हम देखते हैं
कि हमारा जो सिस्टम है उसके स्पेक्स क्या होंगे, और उसका हम रिव्यू करते हैं कि वो जो स्पेक्स हैं, स्पेसिफिकेशंस हैं, हमारी जो प्रोडक्ट की स्पेसिफिकेशंस हैं, क्या वो हमारे कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक हैं या उसमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है। जो हमारी स्पेसिफिकेशंस हैं, क्या हम वो उनको बना सकते हैं या हम नहीं बना सकते हैं, कोई लिमिटेशंस है उसके। जब वो फाइनल हो जाती हैं स्पेसिफिकेशंस, तो फिर हम डिटेल्ड डिज़ाइन बनाते हैं और उसके अंदर हम तमाम छोटी मोटी जो डिटेल्स होती हैं प्रोडक्ट की, चाहे वो उसकी फिजिकल शेप हो या उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हों, वो हम डिसाइड करते हैं। और फिर उसके बाद हम जो डिज़ाइन है उसका एक क्रिटिकल रिव्यू करते हैं। जो डिटेल डिज़ाइन हम बनाते हैं उसमें देखते हैं कि कोई ऐसी चीज़ें तो नहीं है जो डुएबल नहीं है, जो प्रॉब्लमेटिक हैं, जो कॉस्ट बहुत ज़्यादा एनहांस कर देंगी या जो हमारे लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती हैं। इसके बाद फिर नेक्स्ट स्टेप जो है वो टेस्टिंग और रिफाइनमेंट का आ जाता है। यानी इसका मतलब ये है कि यहाँ पर हम कोई ना कोई जो कॉन्सेप्ट हमने बनाया है या जो डिटेल डिज़ाइन हमने बनाया है उसको हम टेस्ट करते हैं। अब ये इसकी फिजिकल प्रोडक्ट बनाकर भी टेस्ट की जा सकती है, या फिर इसकी सिमुलेशन बनाकर भी इसे टेस्ट किया जा सकता है। और टेस्ट करने के बाद हम उसमें देखते हैं, अगर हमें कुछ प्रॉब्लम्स नज़र आते हैं तो हम उसको उन प्रॉब्लम्स को सामने रखते हुए अपने प्रोडक्ट की जो डिज़ाइन है, डिटेल है, उसको रिफाइन कर लेते हैं। इसके बाद जब हम ये काम कर चुकते हैं तो फिर हम प्रोडक्शन की अप्रूवल लेते हैं अपने जो हायर मैनेजमेंट है उनसे। और एक जैसे ही हमें प्रोडक्शन की अप्रूवल मिलती है तो फिर हम प्रोडक्शन रैंप अप करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि हम ट्रायल रन चलाते हैं प्रोडक्शन के अंदर। हम ट्रायल करके देखते हैं कि जो प्रोडक्ट हम बनाना चाह रहे हैं, जिस तरह से बनाना चाह रहे हैं वैसी ही बन जाएगी या उसमें प्रॉब्लम्स तो नहीं आएंगी। तो ये जो जेनेरिक प्रोडक्ट डेवलपमेंट का प्रोसेस है, ये एक 6 स्टेप प्रोसेस होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर ऑर्गेनाइजेशन इन्हीं 6 स्टेप्स को फॉलो करे। अब हम इन 6 स्टेप्स को बारी बारी देखते हैं कि इन 6 स्टेप्स में होता क्या है एक्चुअली। तो सबसे पहला जो हमारा स्टेप है वो प्लानिंग है। प्लानिंग के अंदर मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स अपना अपना काम कर रहे होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम किसी ऑर्गेनाइजेशन को देखें, स्ट्रक्चर को देखें, तो उसको हम 4 हिस्सों में तकसीम कर सकते हैं। उसमें मार्केटिंग का एक एरिया होता है, एक डिज़ाइन का एरिया है, क्योंकि हम प्रोडक्ट डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो इसलिए डिज़ाइन की हम बात कर रहे हैं। फिर उसमें मैन्युफैक्चरिंग का एक हिस्सा होता है, और उसके अलावा जो अदर फंक्शंस हैं वो उसके अंदर आ जाते हैं। तो अगर हम इन चारों को देखें तो प्लानिंग फेज़ के दौरान ये चारों क्या कर रहे होते हैं। मार्केटिंग डिपार्टमेंट जो है वो अपनी मार्केट सेगमेंट को डिफाइन करने की कोशिश करता है, और वो ढूंढने की कोशिश करता है कि मार्केट के अंदर क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं उस प्रोडक्ट के मतलब जिसको आप प्लान कर रहे हैं। तो मार्केट रिसर्च करना, मार्केट से डाटा कलेक्ट करना और अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को तलाश करना, ये मार्केटिंग डिपार्टमेंट का काम है और ये प्लानिंग के दौरान किया जाता है। डिज़ाइन डिपार्टमेंट जो है वो आमतौर पर देखता है कि जिस प्रोडक्ट की हम बात कर रहे हैं, इस प्रोडक्ट के लिए कौन सी प्लेटफॉर्म्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, कौन से आर्किटेक्चर्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं, कौन सी टेक्नोलॉजीज ऑलरेडी अवेलेबल हैं। तो वो डिज़ाइन वाले जो हैं वो प्लानिंग की फेज़ में ये देखते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें इस प्रोडक्ट के रिलेटेड ऑलरेडी मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं और उनमें से कौन सी हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। मैन्युफैक्चरिंग वाले जो लोग हैं वो आम तौर पर डिज़ाइन की स्टेज के ऊपर, जब कोई प्रोडक्ट डिज़ाइन हो रहा होता है तो अभी मैन्युफैक्चरिंग शुरू नहीं हुई होती। मैन्युफैक्चरिंग का काम डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद शुरू होता है वैसे, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग वाले जो हैं वो प्लानिंग वाली फेज़ के अंदर ये देखते हैं कि जो प्रोडक्ट हम डिज़ाइन करना चाह रहे हैं उस प्रोडक्ट की कोई मैन्युफैक्चरिंग कंस्ट्रेंट्स तो नहीं है, और अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग कंस्ट्रेंट्स हैं तो उनको कैसे ओवरकम किया जा सकता है। दूसरे नंबर पर भी ढूंढने की कोशिश करते हैं कि ये जो प्रोडक्ट हम बनाएंगे इसकी सप्लाई चेन कैसे बनेगी, इसमें रॉ मटेरियल्स कहाँ से आएंगे, वो रॉ मटेरियल्स फिर किस डिपार्टमेंट के पास आएंगे, कौन सा डिपार्टमेंट
یا کون سا ایریا کس طرح سے ان کو ٹرانسفارم کرے گا، یہ ساری چیزیں اب دیکھنے کی کوشش کرتا ہے مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ۔ اس کے علاوہ کچھ ادر فنکشنز بھی ہیں، جیسے کہ فائنانس ڈپارٹمنٹ ہے، تو فائنانس والے پلاننگ فیز میں یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ فائنینشلی ہم اس پروڈکٹ کو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کے دوران کس طرح مینیج کریں گے، فائنانسز کہاں سے آئیں گے، اس پہ کتنا پیسہ خرچ ہوگا، کتنے ڈیوریشن کے لیے چاہیے ہوگا، پھر اس کے بعد جب ہمیں پروڈکٹ لانچ کرنی ہوگی تو پھر ہمیں کتنا پیسہ چاہیے ہوگا اور اس کے ریٹرن کب آنا شروع ہوں گے، تو وہ فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے اس کو پلان کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بھی دوسرے ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی اپنے اپنے فنکشنز پرفارم کر رہے ہیں۔ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پروسیس کے اندر جو دوسرا اسٹیپ ہے وہ ہے کانسیپٹ ڈیولپمنٹ۔ تو کانسیپٹ ڈیولپمنٹ جو ہے اس پارٹ میں بھی جو چاروں حصے ہم نے ڈیفائن کیے ہیں، مارکیٹنگ، ڈیزائن، مینوفیکچرنگ، ادرس، وہ بھی اپنا اس فیز میں بھی وہ اپنا اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے، اب یہاں پر کانسیپٹ ڈیولپ کرنا ہے ہم نے پروڈکٹ کا کانسیپٹ، تو یہاں پر وہ کسٹمر کی نیڈ اسیسمنٹ کرتے ہیں، مارکیٹنگ والے دیکھتے ہیں کہ کسٹمر جو ہے وہ کیا چاہتا ہے ہماری پروڈکٹ سے، تاکہ جو پروڈکٹ ہم بنائیں وہ کسٹمر کی نیڈس اور ریکوائرمنٹس کے مطابق ہو۔ اسی طرح سے وہ دیکھتے ہیں کہ کمپیٹیٹرز کون سے ہیں مارکیٹ کے اندر، کون سی پروڈکٹس ہیں جو ہمیں کمپیٹ کر رہی ہیں، ان کی کیا ڈیٹیلز ہیں، ان کی کیا پرائس ہے، ان کا کیا سیلز کا والیوم ہے، یہ ساری چیزیں مارکیٹنگ والے کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ آن دی ادر ہینڈ جو ڈیزائن والے ہیں وہ اب کانسیپٹ جو ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے اس کانسیپٹ کی فیزیبلٹی کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا اس ڈیزائن کو بنانا فیزیبل ہے یا نہیں ہے، اس کا پروٹوٹائپ بن سکے گا یا نہیں بن سکے گا، پھر اس کا انڈسٹریل ڈیزائن یعنی مینوفیکچرنگ کے اندر اس کو چلایا جا سکے گا یا نہیں چلایا جا سکے گا، کس قسم کی مشکلات ہوں گی، یہ ساری چیزیں ڈیزائن ڈپارٹمنٹ والے اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اگر ہو سکے تو وہ اسٹیج میں پروٹوٹائپ بھی اگر بنا سکتے ہوں تو پروٹوٹائپ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی فرسٹ سیمپل بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مینوفیکچرنگ والے جو ہیں وہ اس اسٹیج کے اوپر مینوفیکچرنگ کاسٹ کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں، مینوفیکچرنگ کے لیے جو اکوپمنٹ وغیرہ چاہیے ہوتا ہے اس کے اوپر ورکنگ کر رہے ہوتے ہیں، اور جو ان کی پروڈکشن کی فیسلٹیز ہیں ان کی کیپیسٹی کیپیبلٹی کے اوپر کام کرتے ہیں، اور وہ بتاتے ہیں کہ اگر یہ پروڈکٹ بنانی ہوئی تو کیا ہم ایگزسٹنگ فیسلٹیز میں بنا لیں گے یا ہمیں کچھ نئی چیزوں کی ضرورت ہوگی، ہماری ایگزسٹنگ اسکلز اس کے لیے کافی ہوں گی یا ہمیں کچھ اور اسکلز کی ضرورت ہوگی۔ اس طرح جو باقی ڈپارٹمنٹس ہیں وہ بھی اپنا اپنا کام کر رہے ہوں گے۔ تیسرا اسٹیپ ہے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ، جنیرک پروڈکٹ ڈیولپمنٹ سائیکل کے اندر، وہ ہے سسٹم لیول ڈیزائن۔ جب سسٹم لیول ڈیزائن جو ہے اس کے اندر مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ کیا کر رہا ہے، مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ اس میں دیکھتا ہے کہ جو ہماری پروڈکٹ ہوگی اس کے اندر ہماری پروڈکٹ فیملی کے اندر کون کون سی آپشنز ہم چوز کر سکتے ہیں، کیا ہم ایک سنگل پروڈکٹ کو لانچ کریں گے یا اس کے اندر ہم ملٹیپل پروڈکٹس ایڈ کریں گے، ہماری جو ٹارگٹ مارکیٹ ہے اس کو ہم کس طرح سے ٹیکل کریں گے، تو مارکیٹنگ والے اس طرح کی ان پٹ اسٹیج کے اوپر دے رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں جو ڈیزائن بنانا ہے پروڈکٹ کا وہ کس طرح کا ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے جو ڈیزائن ڈپارٹمنٹ والے ہوں گے وہ ایکچولی پروڈکٹ کا جو آرکیٹیکچر ہے، پروڈکٹ کی جو کریکٹرسٹکس ہیں ان کو ڈیفائن کریں گے، پروڈکٹ کی اسپیسیفکیشنز کو اس لیول کے اوپر ڈیفائن کریں گے، پروڈکٹ کی کمپوننٹس کو ڈیفائن کریں گے، اور بتائیں گے کہ کون کون سی چیزیں اس پروڈکٹ کو بنانے کے لیے ہمیں چاہیے ہوں۔ مینوفیکچرنگ والے اگین ابھی ان کا کام اس اسٹیج پہ بھی شروع نہیں ہوا، لیکن وہ بھی اسٹیج کے اوپر اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ جی را مٹیریل جو ہے اس کے سپلائرس کون سے ہوں گے، اور ہمیں
جو ہے وہ را مٹیریل خود بنانا چاہیے یا ہمیں کہیں سے پرچیز کر لینا چاہیے. اسی طرح سے اکوپمنٹ کے متعلق بھی وہ کرتے ہیں کہ جی ہمیں کوئی اکوپمنٹ اگر نہیں ہے ہمارے پاس تو کیا اسے آؤٹ سورس کر لیں, باہر سے اس کی سپورٹ لے لیں, یا وہ اکوپمنٹ ہی خرید لیں. کیا فیزیبل ڈیسیجن ہے وہ اس کے اوپر اپنی کیلکولیشن وغیرہ کرتے ہیں. ڈیسیجن کے جو ٹولس ہیں, ڈیسیجن ٹری وغیرہ ان کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں, اور اس طرح سے جو باقی ڈپارٹمنٹ ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. چوتھا جو ہمارا پوائنٹ ہے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پروسیس میں وہ ہے ڈیٹیل ڈیزائن کا. ڈیٹیل ڈیزائن جو ہے اب یہ سسٹم لیول ڈیزائن سے تھوڑی سی اگلی سٹیج ہے. سسٹم لیول ڈیزائن کے اندر ہم میجر جو اسپیسیفکیشنز ہیں وہ ہم فائنل کرتے ہیں, لیکن ڈیٹیل ڈیزائن جو ہے اس کے اندر ہم تقریباً ہر قسم کی جو ڈیٹیلز ہیں پروڈکٹ کی وہ ہمیں فائنلائز کرنی ہوتی ہے. تو اب یہ جو کام ہے یہ میجرلی تو ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کا کام ہے, اور مینوفیکچرنگ والے بھی ان کے ساتھ اس میں سپورٹ کرتے ہیں. ڈیزائن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ ایکچولی اس سٹیج کے اوپر بہت زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے. وہ پروڈکٹ کی فزیکل شیپ, اس کے اندر جو را مٹیریلز استعمال ہونے ہیں وہ, اس کی اسپیسیفکیشن, ان کی ٹالرنسز, اور اس کے ساتھ کون کون سی ڈاکومنٹیشن چاہیے, یہ ساری چیزیں جیسے ٹیک پیک وغیرہ ہے, یہ ساری چیزیں ڈیزائن ڈپارٹمنٹ والے کر رہے ہوتے ہیں. مینوفیکچرنگ والے جو لوگ ہیں وہ اس سٹیج کے اوپر اپنی مینوفیکچرنگ کا جو ڈیزائن ہے اس کو فائنل کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہماری جو پروڈکٹ ہوگی اس کے کوالٹی کے پیرامیٹرز کون سے ہوں گے, اس کے پروڈکشن کے پیرامیٹرز کون سے ہوں گے, اور اس طرح کی چیزیں ہیں وہ اس کو فائنل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر کسی اکوپمنٹ کی ضرورت ہے تو وہ ان دی مین ٹائم ارینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ والے اس سٹیج کے اوپر اپنا مارکیٹنگ پلان بنانا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد آپ پروڈکٹ تقریباً فائنل سٹیج میں داخل ہو چکی ہوتی ہے, اور جیسے ہی پروڈکٹ فائنل ہوتی ہے نیکسٹ اسٹیپ میں پروڈکٹ کو مارکیٹ کے اندر لانچ کرنا ہوتا ہے. سو مارکیٹنگ پلان جو ہے وہ اسٹیج کے اوپر مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ والے بنانا شروع کر دیتے ہیں. پانچواں اسٹیپ ہے وہ ٹیسٹنگ اور ریفائنمنٹ کا ہے. لاسٹ اسٹیپ کے اندر ڈیٹیل پروڈکٹ کی اسپیسیفکیشن ہم نے بنا لی ہوتی ہیں, اب ہم اسے ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں, اور اگر اس میں کوئی کمی ہو تو پھر اسے بہتر کرنا چاہتے ہیں. اس اسٹیج کے اوپر بھی ڈیزائن ڈپارٹمنٹ والے بہت زیادہ انوالو ہوتے ہیں, اور ان کے ساتھ مینوفیکچرنگ والے بھی انوالو ہو جاتے ہیں. ڈیزائن ڈپارٹمنٹ دیکھتا ہے کہ ہماری پروڈکٹ کی پرفارمنس کیسی رہے گی, اس کی ریلائبلٹی کیا ہوگی, اس کی ڈیوریبلٹی کیا ہوگی, اس کا انوائرمنٹل امپیکٹ کیا ہوگا, اور تمام اسپیکٹ سے وہ اپنی پروڈکٹ کو ایویلویٹ کرتے ہیں, ٹیسٹ کرتے ہیں, اور اگر ان کو لگے کہ اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو امپروو کرنا چاہیے, مثال کے طور پر اگر ہم ایک پروڈکٹ بنا رہے ہیں جس کا انوائرمنٹل امپیکٹ بہت زیادہ ہے, اور ہمارے اس پروڈکٹ کے کچھ کمپیٹیٹرز مارکیٹ کے اندر ہیں جو کہ کم انوائرمنٹل امپیکٹ کے ساتھ وہ پروڈکٹ بنا رہے ہیں, تو پرابلی ہمیں اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہوگی تاکہ ہم مارکیٹ کے اندر کمپیٹ کر سکیں. اسی طرح سے اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو پروڈکٹ کا ڈیزائن بنایا ہے وہ ڈیزائن کسی وجہ سے پراپرلی نہیں بن سکتا, تو پھر ہمیں اس کو ڈیزائن کو بھی اسٹیج کے اوپر چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اس طرح سے اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر ہم نے کوئی ایسا فیچر ایڈ کرنے کی کوشش کی ہے جس کی وجہ سے پروڈکٹ کی کاسٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے, تو ہو سکتا ہے ہم اس فیچر کو ریموو کرنے کی کوشش کریں. تو اس طرح مختلف قسم کے جو ڈیسیجنس ہیں وہ اسٹیج کے اوپر پروڈکٹ کو ٹیسٹ کر کے ان کو پھر ڈیسیجن لینے کے بعد دوبارہ سے پروڈکٹ کو ریفائن کیا جاتا ہے. اس دوران مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ والے ساتھ ساتھ اپنی جو پروڈکٹ ہے اس کی پروموشن پہ کام شروع کر دیتے ہیں, یعنی مارکیٹنگ کی پہلی سٹیج جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے. وہ بتانا شروع کر دیتے ہیں کہ ہماری فلاں پروڈکٹ جو ہے مارکیٹ کے اندر لانچ ہونے والی ہے, اور وہ مارکیٹ کو ٹیسٹ کرتے ہیں کہ لوگوں کا رسپانس کیسا ہے. جو آخری سٹیپ ہے یہ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پروسیس کے اندر وہ پروڈکشن ریمپ اپ کا ہے. اب پروڈکشن ریمپ اپ جو ہے یہ ایکچولی اس میں ہم ٹرائل رن کرتے ہیں پروڈکشن کے اندر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ میجر رسپانسبلٹی پروڈکشن ڈپارٹمنٹ کی ہے, لیکن ڈیزائن ڈپارٹمنٹ والے ان کے ساتھ ساتھ اس میں چلتے ہیں, کیونکہ انہوں نے ڈیزائن کیا ہوتا ہے تو وہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے
ایکسپلین کر سکتے ہیں پروڈکشن ڈپارٹمنٹ کو. ان دا مین ٹائم مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اپنی پروڈکٹ جو ہے وہ اپنے کی کسٹمرز جو ہیں ان کے ساتھ شیئر کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ وہ ان کی پروڈکٹ کے اوپر اپنے جو کی کسٹمرز ہیں ان کے ریویوز لیے جا سکیں. تو یہ 6 سٹیپ کا پروسیس ہے اور ہر سٹیپ جو ہے اس کے اوپر تمام ڈپارٹمنٹس انوالو ہوتے ہیں، لیکن ہر سٹیپ جو ہے اس میں کچھ ڈپارٹمنٹس کا رول زیادہ کریٹیکل ہوتا ہے، دوسروں کا رول کم کریٹیکل ہوتا ہے. اب جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کا یہ جنیرک پروسیس ہے جس کے 6 سٹیپس ہیں، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ تمام آرگنائزیشنز تمام طرح کی کنڈیشنز کے اندر انہی 6 سٹیپس کو فالو کریں. مور اور لیس وتھ اسمال ویریشنز یہی پروسیس فالو ہوگا، لیکن اٹ ڈپینڈس اپون دی پروڈکٹ ٹائپ. انفیکٹ جو پروڈکٹس ہیں وہ ڈفرینٹ ٹائپس کی ہو سکتی ہیں. سو جب بھی کوئی آرگنائزیشن پروڈکٹ ڈیولپ کرنے کی کوشش کرتی ہے تو پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کا پروسیس اس چیز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ پروڈکٹ کس قسم کی ہے. فار ایگزامپل پروڈکٹس جو ہیں ان کو 8 حصوں میں 8 کیٹیگریز میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. نمبر 1 کچھ پروڈکٹس ہوتی ہیں جن کو کہتے ہیں مارکیٹ پل پروڈکٹس، کچھ ہوتی ہیں جن کو کہتے ہیں ٹیکنالوجی پش پروڈکٹس، کچھ ہوتی ہیں جن کو کہتے ہیں پلیٹ فارم پروڈکٹس، پھر اسی طرح سے پروسیس انٹینسو پروڈکٹس ہوتی ہیں، دین کسٹمائز پروڈکٹس، دین ہائی رسک پروڈکٹس، دین کوئک بلڈ پروڈکٹس، اینڈ فائنلی دیر آر کمپلیکس سسٹم. سو ٹائپس آف پروڈکٹس ہیں ان کو ہم 8 حصوں میں 8 مختلف قسم کی کیٹیگریز میں ڈیفائن کر سکتے ہیں. یہ کیا ہوتی ہیں ان کو میں آگے جا کر ڈیٹیل میں 1 بائی 1 ڈسکس کروں گا، تو وہاں پر ہم اس کی ڈیٹیل کو دیکھیں گے. تو ہر طرح کی جو پروڈکٹ ہے وہ اس کا پروڈکٹ ڈیولپمنٹ پروسیس دوسری پروڈکٹ سے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. یہیں سے ہم نیکسٹ لیکچر کے اندر کنٹینیو کریں گے. تھینک یو ویری مچ.